العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وبلاد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت وابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لنا فانه لا يغفر الذنوب الا انت لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم اللهم بك اصبحنا بك امسينا بك نحيا بك نموت واليك المصير واليك النشور أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده الحمد لله على نعمة الإيمان وكفى به نعمة الحمد لله على نعمة القرآن وكفى به نعمة الحمد لله على نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكفى به نعمة أصبحنا اللهم الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغرد المحجلين شفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد دول شريف كله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المختلفة اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واجعلنا من رفقائه واحشرنا في زمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه وانفعنا بمحمده ورزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر من فضلك ومنك ورحمتك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صلواتك واشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك وعدد كلماتك وزينة عرشك وملء سخاوتك وملء عرضك وملء ما بينهما كلما ذكره ذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون وصل على جميع الانبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وصلي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو واجب اللهم صل على محمد وانزل فقدر المطلب عندك يوم القيامه اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم كنت تذكره هذا يا سوره فاتحه پڑھتے پڑھتے يا سنتے سنتے ہم اہدنا الصراط المستقیم پر پہنچے تو اللہ سے دل میں یہ تصور کرے دعا کرے کہ اللہ مجھ کو وہ راستے کی ہدایت عطا فرما جو تجھ تک پہنچانے والا ہو اللہ آپ سے ملانے والا راستہ ہو جس کو صراط المستقیم کہتے ہیں پھر آگے فرماتے ہیں صراط الذین انعمت علیہم اس آیت میں پڑھنے کے وقت میں یہ تصور ہو کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا اور جن پر اللہ کا انعام نازل ہوا ہے وہ انبیاء علیہ السلام کی مقدس جماعت ہے اور اس کے بعد صدیقین شہداء صالحین کی جماعت ہے لہذا دل میں تصور ہو کہ اللہ ان کا راستہ مجھے مل جائے اپنے زمانے کے ہم الحمدللہ ہر زمانے میں صادقین رہتے اور رہیں گے انشاءاللہ قیامت تک رہیں گے صلحاء کی جماعت رہے گی اور شہداء کی جماعت رہے گی بس دل میں یہ تصور ان کا جو طریقہ ہے ان کا جو راستہ ہے ان کا جو چہرہ ہے ان کا جو بال ہے ان کے جو لباس ہے ان کا جو ڈریس ہے ان کے کھانے پینے کے جو انداز ہے وغیرہ وغیرہ یقیناً یہ متبع سنت ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والے ہیں بس میرا چہرہ ان کے جیسا ہو جائے میرے بال ان کے جیسے ہو جائے میرا ڈریس ان کے جیسا ہو جائے بس دوسروں کو اپنے جذبات کو دبانا ہے ہمارے جذبات
اور نفس ہم کو ہمیشہ غلط راستے پر لے کر چلنے والا ہے. جذبات اچھے ہو, الحمدللہ سنت کے مطابق ہو, اور جذبات دل کے یہ بن چکے ہو بس جو جو سنت ہو تلاش کرنا ہے اور تلاش کر کر کے اپنی زندگی میں لانا ہے, اللہ کے حکموں کو اپنی زندگی میں زندہ کرنا ہے. یہ تو بہت اچھا جذبہ ہے, بہت قابل تعریف و قابل استقامت اللہ سے مانگنے کا جذبہ ہے. لیکن دل کا جذبہ یہ ہے کہ ایک بات سنتے آ رہے ہیں سنتے آ رہے ہیں سنتے آ رہے ہیں, آج تک سننے کے باوجود بھی فرق ہی نہیں آ رہا میری زندگی میں, وہ سنت ابھی تک میری زندگی میں زندہ ہی نہیں ہو رہی ہے. یا اللہ یہ گناہ میری زندگی میں ابھی تک کنٹینیوس چل رہا ہے چل رہا ہے. تو بھی ندامت ہو, دل کے اندر اس کا احساس ہو کہ اللہ میں نے کتنی مدت سے یہ بات سنی ہے کہ ہمارا چہرہ ایسا ہونا چاہیے, ہمارا بال ایسا ہونا چاہیے, ابھی تک میرا نہیں بنا ہے. میرا نفس مجھ پہ غالب آ جاتا ہے اور جذبات مجھ پہ غالب آ جاتے ہیں اور میں اس سنت کو مٹا دیتا ہوں اور اس سنت کو اپنے چہرے سے نکال دیتا ہوں. تو دل میں ندامت ہو, اس احساس ہو, اور اللہ سے توفیق مانگے. حضرت حامد رحمۃ اللہ نے ایک مریض کے ذریعے یہی بات ارشاد فرمائی تھی بہت حکمت کے ساتھ. تو الحمدللہ اس حکمت والی بات کے برکت سے اسی مریض کے اندر بعد میں لوگوں نے کہا کہ جب یہ گناہ ہی ہے, بے شک گناہ ہے, تو ہم توبہ کرتے ہیں, اس سے انشاءاللہ آئندہ ایسا نہیں کریں گے. تو اللہ رب العزت کم از کم ہم کو احساس عطا فرما دے, مجھ کو بھی اور آپ کو بھی, سننے والوں کو بھی, ہماری سننے والی ماں بہنوں کو بھی, سب کو بھی جو بھی ہماری زندگی میں غلط دین والا راستہ چل رہا ہے اس کو نکالنے کی ہم کوشش کریں. اور صراط الذین انعمت علیہم, نماز کے اندر بھی دل میں تصور ہو, نماز کے بعد بھی اللہ سے دعا ہو کہ اللہ آپ کے جو منعم علیہم جماعت ہے, جن سے آپ راضی ہیں اور جن کے راستے کو آپ نے پسند فرما کر ان کا طریقہ اختیار کرنے کے لیے خود آپ نے سورہ فاتحہ میں ارشاد فرمایا ہے, اللہ مجھ کو وہ راستہ دکھا دیجئے. اور اس کے بعد بہت زبردست یہ بھی ہمارے لیے اسوہ ہے اس کے اندر, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, ان لوگوں کا راستے سے ہم کو بچا لیجئے جن پر آپ کا غضب نازل کیا گیا ہے, اور نہ گمراہوں کا راستہ. اس سے اللہ تعالیٰ سے غصے, اللہ کے غصے کی پناہ مانگے اور اپنے گمراہی سے پناہ مانگے, جس کا ابھی بھی تذکرہ ہوا. اپنی زندگی کا ہم جائزہ لیں انفرادی اجتماعی طور پر کہ میری زندگی میں کنٹینیوس کون سے گناہ چل رہے ہیں, کون سے خلاف سنت بات چل رہی ہے, کون سا غیروں کا طریقہ میں نے اختیار کر رکھا ہے, اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑا ہے, اپنے زمانے کے صلحہ کے طریقے کو چھوڑا ہے اور غیروں کے طریقوں کو میں اختیار کر کے زندگی گزار رہا ہوں. تو غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کے اندر اسی کی دعا مانگی گئی ہے کہ اللہ ان لوگوں کے راستے سے مجھ کو بچا لیجئے جن پر آپ کا غضب نازل ہوا ہے اور جو گمراہ ہو چکے ہیں, ان کے راستے سے بچا کر ہٹا کر مجھ کو منعم علیہم والی جماعت والے راستے پر اور طریق پر لگا دیجئے. اللہ پاک ہم سب کو ان باتوں کا دھیان اور تصور کے ساتھ نماز نصیب فرمائے, اور ان نماز کے اندر جس تصور کے ساتھ ہم نے نماز پڑھی اللہ سب کو نصیب فرمائے, مجھ کو بھی اور آپ کو بھی, تمام پوری امت کو. اور پھر نماز کے بعد یہی صفت احسان والی, مراقب احسان والی زندگی ہم کو نصیب فرمائے. پاکستان میں جو حالات پیش آئے ہیں, اس سے پہلے جو کرونا وائرس کا مسلسل کئی مدت تک سلسلہ چلتا رہا, اب کرونا وائرس ختم ہوا ہے تو ابھی پاکستان کے حالات اور دنیا کے حالات ہمارے سامنے ہیں. اللہ رب العزت اپنے غضب سے بچائے. یہ حالات جو آتے ہیں, یہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم ذرا غور کریں. فضائل جزاء الاعمال, فضائل اعمال تو ہم پڑھتے روزانہ, حضرت تھانوی رحمۃ اللہ کا ایک چھوٹا سا رسالہ ہے جزاء الاعمال. اس جزاء الاعمال کے اندر حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے گناہوں کے اوپر کیا کیا حالات آتے ہیں اور گناہوں کے نتیجے میں کیا کیا گناہوں کی نحوستیں آتی ہیں, انفرادی طور پر, اجتماعی طور پر, اس کا بھی مطالعہ کریں, ہم اس کو بھی دیکھتے رہیں. تو جتنے بھی حالات آتے ہیں حقیقت میں گناہوں کے نتیجے میں آتے ہیں, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ بہت رحمان الرحیم ہے اور بہت ہی زیادہ اپنے بندوں کے اوپر مشفق و مہربان ہے. یہ حالات لانے سے اللہ کا مقصد معاذ اللہ سبح معاذ اللہ ہم کو پریشان کرنا نہیں ہے, بلکہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں جہاں بھی ان حالات کا تذکرہ فرمایا ہے اس کے بعد فوراً اللہ رب العزت نے متنبع فرمایا ہے, اور متنبع فرما کر بندوں کو متوجہ کیا ہے کہ یہ حالات اور یہ تکلیفیں اور یہ پریشانیاں, یہ زلزلے ہیں, ارتھکویک ہے, یہ فلڈ ہے, سیلاب ہے, وغیرہ وغیرہ جو آتے ہیں کیوں آتے ہیں. ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا, اللہ فرماتے ہیں لیذیقہم بعض الذی عملوا, جو انہوں نے گناہ کیے ہیں, تاکہ اس کا کچھ مزہ اور کچھ سزا دنیا میں بتا دے. آخرت کی جو سزا ہے وہ تو بہت دائمی ہے, لیکن دنیا کے اندر بھی یہ حالات اس لیے آتے ہیں انفرادی اجتماعی, لیذیقہم بعض الذی عملوا, تاکہ ان کو ہم چکھائیں ان بعض گناہوں کی سزا جو انہوں نے کیے ہیں.
اور ولعلہم یرجعون، اور تاکہ یہ لوگ ریورس کریں جن گناہوں کے راستے پر چل رہے ہیں، لیذیقہم بعض الذی عملوا، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کے کچھ اعمال کی انہیں سزا چکھائے، لعلہم یرجعون، اور ان حالات کو دیکھ کر وہ ریورس کریں، لوٹ آئیں، بعض آئیں، گناہوں کے راستے سے اپنے آپ کو نکالیں، انفرادی گناہوں ان سے بھی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، اجتماعی جو بے حیائیاں ہوتی ہیں، اجتماعی جو فوٹوگرافی ہوتی ہے، اجتماعی جو میوزک اور گانے آج کل ہمارے مجلسوں میں شادیوں میں شروع ہو گئے ہیں، اجتماعی طور پر جو سب کے سب اس میں شریک ہو جاتے ہیں، معاذ اللہ سمع معاذ اللہ، ان اجتماعی گناہوں کو بھی ہم چھوڑیں، انفرادی گناہوں سے بھی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، اور اللہ کی طرف توبہ اور انعامت اختیار کریں. یہ حالات کے آنے کا نتیجہ ہوتا ہے اور مقصد ہوتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا. اللہ پاک ہم سب کو دنیا کے عذاب سے محفوظ رکھے اور آخرت کے دائمی عذاب سے محفوظ رکھے، اور ان حالات کی وجہ سے انفرادی اجتماعی ہر ایک کو فکر نصیب فرمائے، اور ہر ایک کو توبہ کی توفیق عطا فرمائے. پاکستان میں جو حالات ہیں اللہ پاک ہم کو بھی معاف فرمائے، ان کو بھی معاف فرمائے، ہمارے یہاں ان کے یہاں جو بھی گناہ ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم کو اپنے اپنے کو یہ نہ سمجھے کہ وہاں حالات آئے تو وہ گنہگار ہوں گے، ہم گنہگار نہیں ہیں، اس سے بھی ہم کو بہت بچنا چاہیے. ان کو تو ہم گنہگار سمجھیں اور اپنے آپ کو پاک سمجھیں، ہرگز نہیں، بلکہ یوں سمجھیں میرے گناہ، جیسا کہ اس سے پہلے بھی ذکر کیا گیا تھا، مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے بہت قریبی خادم تھے مولانا محمد جہانگیر جی رحمۃ اللہ علیہ، وہ انہوں نے ایک مجلس میں فرمایا تھا کہ میں حضرت کو حالات اور جو اس زمانے کے اندر آج کے زمانے میں بھی جو حالات آتے ہیں میں بیان کرتا رہتا تھا کہ حضرت وہاں یہ ہوا، وہاں یہ ہوا، وہاں یہ ہوا، تو حضرت سنتے رہتے تھے. پھر ایک دن بڑی درد بھری آواز نے فرمایا کہ سب میری وجہ سے ہو رہا ہے، سب میری وجہ سے ہو رہا ہے، حالانکہ اپنے زمانے کے بزرگ ہیں، لیکن فرمایا کہ میری وجہ سے ہو رہا ہے. لہٰذا ہرگز ہرگز ہم اپنے دل میں اپنے آپ کو یہ نہ سمجھا کہ پاکستان میں یہ حالات آئے تو وہاں گناہ ہوں گے، ہم پاک ہیں، ہم تو معصوم ہیں، معاذ اللہ. ہرگز ان کو حقیر اپنے آپ کو افضل سمجھیں، اس سے توبہ کریں، بلکہ یہ سمجھیں کہ میرے گناہوں کی وجہ سے یہ سب حالات ہیں، میرے گناہوں کی وجہ سے یہ سب دنیا میں پریشانیاں ہیں، لہٰذا میں توبہ کروں. ہر ایک اپنے آپ سے توبہ یہ سمجھ کر کہ میرے گناہوں کے نتیجے میں یہ حالات ہیں، ہر ایک توبہ کرے، اور پھر ان کے لیے بھی دعا کرے اللہ ان کو بھی توبہ کی توفیق عطا فرمائے. اپنے کو بڑا سمجھے، ان کو حقیر سمجھے، ہرگز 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 ان مجالس کا مقصد نہیں ہوتا ہے. اور ان آیتوں کا تذکرہ یا حدیث کا تذکرہ یا بزرگوں کے واقعات کا تذکرہ جو آتا ہے، ہرگز یہ مقصد نہیں ہوتا کہ ہم پاک ہیں یا کہنے والا اس سے بری ہے، کہنے والا کچھ پاک ہے، نہیں، کہنے والا بھی محتاج ہے دعا کا، محتاج ہے توبہ استغفار کا، اور سننے والے بھی، اور ان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ پاک ان کو بھی، جیسے کہ حضرت عبدالبہا صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے، بار بار فرماتے کہ توبہ کرو، امت کو توبہ پر لاؤ، توبہ پر لاؤ، استغفار پر لاؤ. اس توبہ استغفار کے برکت سے اللہ تعالیٰ بہت راضی ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ بڑے بڑے حالات کو بدل دیتے ہیں توبہ استغفار کے برکت سے. ابھی بھی ہمارے سامنے جو حالات ہیں، اللہ پاک ہم کو بھی، ان کو بھی، سب کو توبہ کی توفیق عطا فرمائے، اور رب الجلال اپنے گھر میں آنے کے ہر ایک کو توفیق عطا فرمائے. جو گناہ چل رہے ہیں، غیروں کے طریقے جو ہماری زندگی میں آ رہے ہیں، اسلامی حکومتوں میں آ رہے ہیں، مسلمان حکمرانوں کی زندگی کے اندر بھی، اپنے اپنے ملکوں کے اندر وہ ان فواہشات کو ختم کریں، اور ان فواہشات کو ختم کر کے سنتوں کو زندہ کرنے کا جذبہ ان کے اندر پیدا ہو. اللہ تعالیٰ ہم کو بھی، ان کو بھی، مسلمان حکمران کو بھی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور جو جو جہاں جس لائن سے ذمہ دار ہے ان کو بھی توفیق عطا فرمائے کہ اپنے ماتحتوں کو جمع کریں، اور جمع کر کے اس پر غور و فکر کریں، اور غور و فکر کر کے باقاعدہ ان گناہوں کو ختم کرنے کے لیے جو تدبیریں ہو سکتی ہو ان تدبیروں کو اختیار کریں، اور اللہ کے فرائض کو زندہ کرنے کی، سنتوں کو زندہ کرنے کے جو راستے ہو سکتے ہوں، اللہ ان راستوں کو ہم سب کو، ان سب کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک کہیں سنی باتوں پر کہنے والے، سننے والے سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.